درگاہ علمدار، درگاہ علمدار، درگاہ علمدار، درگاہ علمدار، درگاہ علمدار، یا باب حوائج میری توفیق بڑھا دے، عباس کٹے ہاتھوں سے تقدیر بنا دے، یا باب حوائج میری توفیق بڑھا دے، عباس کٹے ہاتھوں سے تقدیر بنا دے، کٹے ہاتھوں سے تقدیر بنا دے۔ زہرا سے وفاداری دنیا کو سکھاتا ہے، پرچم کا پھہرا یہ، پرچم کا پھہرا یہ لہرا کے بتاتا ہے، عباس بلاتا ہے، عباس بلاتا ہے، عباس بلاتا ہے، پرچم کا پھہرا لہرا کے بتاتا ہے، عباس بلاتا ہے، عباس بلاتا ہے، عباس بلاتا ہے، درگاہ ابو الفضل عباس کے سائے میں، تفریق نہیں کوئی اپنے میں پرائے میں، جو بھی یہاں آتا ہے، جو بھی یہاں آتا ہے خالی نہیں جاتا ہے، عباس بلاتا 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 ہے، بے آس مریضوں کو، دنیا کے غریبوں کو، مسکینوں یتیموں کو، روتی ہوئی آنکھوں کو، ہر ٹوٹے ہوئے دل کی، ہر ٹوٹے ہوئے دل کی یہ آس بندھاتا ہے، عباس بلاتا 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 ہے۔